تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سامعين گرامی قدر، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ یعنی آپ کی سیرت مبارکہ کا سلسلہ چل رہا ہے، اور آج آپ کی 14ویں مجلس ہے، اور گزشتہ مجلس میں آپ نے صحابہ کرام پر دین کی وجہ سے آنے والے مصائب کی ایک جھلک دیکھی تھی. آج کی مجلس کی ابتدا ہوتی ہے کہ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان مصائب میں صحابہ کرام سے پیچھے نہیں، بلکہ سب سے زیادہ مصیبتوں کے پہاڑ آپ ہی پر ٹوٹ رہے تھے. ہم نے اس کے لیے چند واقعات کا انتخاب کیا ہے، آپ بھی کلیجہ تھام کر ان کو سنیے. ماجم طبرانی میں ہے، حضرت منیب غامدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو فرما رہے تھے، لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے. اس پر کچھ بدقسمت لوگ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دے رہے تھے، اور کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تھوکنے کی کوشش کر رہے تھے، اور کچھ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی ڈال رہے تھے. اسی طرح دوپہر کا وقت آ گیا، میں کیا دیکھتا ہوں کہ چھوٹی سی بچی پانی لے کر آئی، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک چہرہ اور ہاتھ دھوئے. میں نے لوگوں سے پوچھا یہ بچی کون ہے، لوگوں نے بتایا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. یہاں روایت میں یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی معصوم سی بیٹی سے فرمایا، تو اپنے والد کے ہار جانے اور پست ہو جانے کا اندیشہ ہرگز نہ کرنا، یعنی مدد آ کر رہے گی اور اللہ کا دین غالب آ کر رہے گا. حضرت طارق بن عبداللہ المازنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ذی المجاز کے بازار میں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، لوگو لا الہ الا اللہ کہہ دو کامیاب ہو جاؤ گے. ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چل رہا ہے اور پتھر مارتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک زخمی ہو گیا ہے اور جگہ جگہ سے خون بہ رہا ہے، اور ساتھ ساتھ وہ یہ بات بھی کہتا جا رہا ہے، لوگو خبردار اس کی بات نہ ماننا، یہ بڑا جھوٹا ہے. کچھ دوسری روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ابو لہب تھا. مسند امام احمد روایت نمبر 16021 اور ابن ابی شہبہ. ایک اور راوی اسی ذلمجاد کے بارے میں فرماتے ہیں کہ آگے آگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو یہ بات کہتے جا رہے تھے کہ لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے. پیچھے پیچھے ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی ڈالتا اور یہ کہتا جا رہا تھا کہ لوگو اس کے دھوکے میں نہ آنا، یہ تمہیں لات اور عزہ سے دور کر دے گا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کی طرف کوئی توجہ نہیں فرما رہے تھے. مسند امام احمد 16603 سیرت حلبیہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حطیم میں نماز پڑھ رہے تھے، عقبہ بن ابی معیط نے ایک چادر لپیٹ کر آپ کی گردن مبارک میں ڈال دی اور پھر چادر کو تاؤ چڑھانے لگا
یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آنکھیں باہر آنے لگیں. اسی وقت کہیں سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آگئے. انہوں نے عقبہ کو دھکا مار کے دور ہٹایا اور فرمایا اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ, کیا تم ایک شخص کو صرف اس لیے قتل کرتے ہو کہ وہ کہتا ہے اللہ میرا رب ہے؟ بخاری شریف حدیث نمبر 3678 اور کنز العمال. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار مشرکین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا مارا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو گئے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حمایت کے لیے اٹھے تو سارے ان پر ٹوٹ پڑے. ان کا سر مبارک اتنا زخمی ہو گیا کہ درد کی وجہ سے ہاتھ بھی نہیں لگایا جا سکتا تھا. مسند بزدار اور ابن حشام جلد 1 صفحہ 224. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے قریب نماز پڑھ رہے تھے. ابو جہل بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہیں بیٹھا ہوا تھا. اچانک اس کے دماغ میں ایک شرارت سوجھی, کہنے لگا فلاں محلے میں اونٹنی کی اوجڑی یا بچے دانی یا میل, اصل میں یہاں جو حدیث میں الفاظ ہیں سلا جزورن, یہ اسی کے مختلف ترجمے ہیں, وہ پڑی ہوئی ہے, کوئی ہے جو وہ اٹھا کر لائے. اور جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جائیں تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پر ڈال دے. اس پر سب سے بڑا کمینہ اور سب سے بڑا بدبخت عقبہ بن ابی معید اٹھا, اور وہ بدبخت وہ گندی اوجڑی لے آیا, اور جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر مبارک سجدے میں رکھا, اس نے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں مبارک پر رکھ دی. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا لیکن کچھ کر نہیں سکتا تھا, کیونکہ مشرکین کا جتھا بہت بڑا تھا, وہ اس پر ہنس ہنس کر ایک دوسرے پر گرے جا رہے تھے. اتنے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آئیں, جو اس وقت ابھی کوئی 4-5 سال کی بچی تھی. انہوں نے دھکا مار کر وہ اوجڑی گرائی. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر کر دیکھا کہ کافر ہنس ہنس کر گرے جا رہے ہیں. اس موقع پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 7 بڑے کافروں کے لیے بد دعا فرمائی جو ہنس رہے تھے. سب کے سب بدر وغیرہ میں بری موت مرے. مسلم شریف حدیث نمبر 1794. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میں مکہ مکرمہ میں 2 بڑے بدبخت پڑوسیوں کے درمیان رہتا تھا, ایک عقبہ بن ابی معید اور دوسرا ابو لہب. یہ دونوں میرے دروازے پر گند لا کر ڈالا کرتے تھے. زرقانی جلد 1 صفحہ 125. بس نمونے کے لیے تو اتنا ہی کافی ہے, ورنہ اس عظیم ہستی کے حالات زندگی تو ایسے ہیں کہ پڑھتے رہیے اور آنسو بہاتے رہیے. ختم کرنے کے بعد بھی دل شکستہ اور قلب حزین کی آواز یہی ہوتی ہے صبا چھیڑتی جا اس مدنی دل نشین کے ساز کو, اے مسافر دل سمجھتا ہے تیری آواز کو. وطن پر ایمان پر وطن بھی قربان, یعنی حبشہ کی طرف ہجرت. دنیا کا سلسلہ تو یہ ہے کہ جس کو سبق یاد ہو گیا اس کو چھٹی مل جاتی ہے, لیکن الفت و محبت اور عشق کے اس مدرسے سے اس کے طالب علم کو کبھی چھٹی نہیں مل سکتی. اس کے لیے جان و مال سب کچھ قربان کر کے بھی یہی افسوس ہوتا ہے کہ ابھی کچھ ہوا ہی نہیں. پھر ایمان کا تو مطلب ہی سب کچھ دے کر آخرت لینا ہے. جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اس دور میں ایمان والے مکہ میں اس کا ایسا نمونہ پیش کر رہے تھے کہ زمین سے لے کر آسمان تک ہر کوئی پریشان تھا
کہ اے خدا یہ انسان ہیں یا پہاڑ جن کے حوصلے کو دیکھ کر پہاڑ بھی پاش پاش جن کے صبر و استقامت کو دیکھ کر تو مصیبتوں پریشانیوں کو بھی پسینے چھوٹ جاتے ہیں مار پیٹ بھوک پیاس طنز و طعنے یہ سب تو خوشی خوشی برداشت کر رہے تھے اور اس کے لیے گزشتہ زمانے میں اس دور کے ایمان والوں پر آنے والی پریشانیوں اور مصیبتوں کو قرآن کریم ایسے میٹھے اور شیری انداز سے بیان کر رہا تھا جس کو پڑھ کر ایمان والے اندر ہی اندر صبر و ہمت کے ہمالیہ بنتے جا رہے تھے کہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے ایمان والوں کی مصیبتوں کا بیان اور کہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وقت میں آنے والی سختیوں کا تذکرہ اور کہیں فرعون جیسے ظالم بادشاہ کو للکارنے والی مظلوم حضرت آسیہ رحمہ اللہ کی باتیں اور کہیں صرف 100 سال پہلے یمن کے ان سچے عاشقوں کا بیان جو عشق الہی کی وجہ سے آگ کی خندقوں میں پک تو گئے مگر ایمان کا سودا نہ کیا یہ تھے وہ قصے جو ایمان والوں کو ایمان کی خاطر جان مال سب کچھ چھوڑ دینے وطن قربان کر دینے کا حوصلہ جوش ولولہ اور جذبہ بھی عطا کرتے تھے اور حالات کے آگے جھک جانے ہمت ہار جانے بزدل ہو جانے سے روکتے بھی تھے اس کے لیے ہمیں بھی سورہ اعراف سورہ ہود سورہ طہٰ سورہ قصص سورہ شعراء اور سورہ بروج جیسی صورتیں بار بار پڑھ کر اپنے ایمان کو تازگی بخشنے کی ضرورت ہے خیر یہ سب کچھ تو ہو ہی رہا تھا اچانک قرآن پاک میں گھر خاندان رشتہ دار اور وطن قربان کرنے کی آیتیں نازل ہونی شروع ہو گئیں پچھلے ایمان والوں کے ایمان پر وطن کو قربان کرنے کے قصے بیان ہونے لگے اور ساتھ ہی یہ بیان بھی کہ مالک الملک کے راستے میں ہجرت کر کے چل پڑنے والوں کے لیے غیب کے خزانوں کے دروازے کس طرح کھل جاتے ہیں اس موقع پر نازل ہونے والی چند آیات آپ بھی پڑھ کر اپنا ایمان تازہ کر لیجئے بلکہ اس کے لیے صرف سورہ عنکبوت کی یہ 5 آیتیں ہی پڑھتے چلیے بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعہ فإیای فاعبدون کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجری من تحتها الانہار خالدین فیها نعم اجر العاملین الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم اے میرے بندو جو ایمان لا چکے ہو بے شک میری زمین بہت کشادہ ہے لہذا تم بس میری ہی عبادت کرو ہر ایک جان نے موت کا مزہ چکھنا ہے پھر تم سب نے میرے ہی پاس لوٹ کر آنا ہے جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے ہم ان کو جنت کی اونچی اونچی منزلوں میں جگہ دیں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی وہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے عمل کرنے والوں کا بدلہ کتنا اچھا ہے جنہوں نے صبر کیا اور جو اپنے رب پر ہی بھروسہ کرتے رہے اور بہت سے جانور ہیں جو اپنی روزی اٹھا کر نہیں رکھتے اللہ ان کو روزی عطا کرتے ہیں اور تم کو بھی اور اللہ تعالی خوب سننے والے اور خوب جاننے والے ہیں سورہ عنکبوت آیت 56 سے لے کر 60 تک اس طرح کے مضمون کے بعد جب اس قربانی کے لیے بھی دل و دماغ تیار ہو گئے تو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ حکم آیا کہ جو ایمان بچانے کے لیے مکہ پاک کو چھوڑنا چاہتا ہو اس کو چھوڑنے کی اجازت ہے کہ وہ ہجرت کر لے لیکن ہجرت کر کے جائیں کہاں اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبشہ یعنی اتھوپیا کا بادشاہ نجاشی عیسائی ضرور ہے لیکن انصاف پسند نرم مزاج نرم دل انسان ہے اس کی حکومت میں کسی پر ظلم نہیں ہوتا
اچھی بات یہی ہے کہ اس کے ملک کی طرف ہجرت کی جائے. بارگاہ رسالت سے یہ اجازت تو مل گئی, لیکن گھر بار, بیوی بچے, رشتہ دار, خاندان, اپنا وطن, اپنا علاقہ, اپنا ملک, سب کچھ قربان کر دینا کوئی آسان کام ہے؟ سوچنے سمجھنے اور غور کرنے کی بات ہے, یہ کتنی بڑی قربانی ہے. پھر اس سے بھی بڑھ کر یہ بات کہ جہاں جانا ہے وہاں نہ جان نہ پہچان, نہ گھر نہ برادری, نہ کچھ کھانے کے لیے نہ پینے کے لیے, اور نہ اور دور کتنا, اللہ اکبر, 5,500 کلومیٹر. ہاں سمندری راستہ کچھ نزدیک تھا لیکن بہت پر خطر, اور جانا بھی اسی راستے سے تھا. پھر کیا دل و جگر تھا ان حوصلہ مند, ان خوش قسمتوں کا جنہوں نے فوراً اعلان کر دیا, اے ایمان, اے عشق خداوندی, تجھ پر تن من جان سب کچھ قربان. یہ اعلان بھی یہی کر سکتے تھے, یہ اعلان بھی یہی حضرات کر سکتے تھے, کیونکہ یہ حضرات حضرت ہاجرہ یعنی ہجرت کرنے والی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے روحانی فرزند تھے, اور کتنے تو ان کی خاندانی اولاد میں بھی تھے جن کو حضرت ابراہیم علیہ السلام 2,500 سال پہلے اپنے گھر شام سے 1,500 کلومیٹر دور اس ویران علاقے میں اس وقت چھوڑ کر گئے تھے جب یہاں نہ کچھ کھانے کے لیے تھا, نہ پینے کے لیے, اور نہ کچھ رہنے کے لیے تھا, نہ کوئی دل بہلانے والا تھا, بلکہ نہ آدم, نہ آدم ذات, بس ان کے ننھے معصوم فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے. ہاں بعد میں آب زمزم نکلا, بنو جرہم بسے, بستی بنی, مگر پہلے تو وہ بالکل اکیلی تھی, پھر یہ انہی کی ہمت تھی. سبحان اللہ, آج بھی ان کے ہی فرزند اتنی بڑی قربانی دے سکتے تھے. حبشہ کی جانب پہلی ہجرت, جس وقت ایمان بچانے کے لیے ہجرت کا ذہن بن گیا تو 5 نبوی یعنی نبوت کے اعلان سے 5ویں سال, 11 مرد اور 5 عورتوں کا یہ چھوٹا سا قافلہ تیار ہو گیا, جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کی رشتہ دار بھی تھے, بلکہ اس قافلے میں حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اپنے گھر سے قربانی کی ابتدا کیسے کی جا رہی تھی. یہ 16 حضرات چھپ کر مکہ مکرمہ سے نکلے, کسی کو اس کی خبر ہوئے بغیر یہ حضرات جدہ کے قریب شعیبیہ سمندر کے کنارے بندرگاہ پر پہنچ گئے. اللہ تعالی کا کرم, وہاں 2 کشتیاں حبشہ جانے کے لیے بالکل تیار کھڑی تھیں. یہ حضرات کشتی پر سوار ہو کر فوراً روانہ ہو گئے. مکہ کے مشرک سرداروں کو جس وقت معلوم ہوا تو آدمی دوڑائے کہ کسی طرح ان کو پکڑ کر لاؤ, لیکن جب تک وہ پہنچتے کشتیاں جا چکی تھیں. مشرکین دانت پیستے واپس آ گئے اور صحابہ کرام یہ طویل سفر کر کے حبشہ پہنچ گئے اور آزادی کے ساتھ اپنے مالک کی عبادت میں مصروف ہو گئے. لیکن پردیس تو پردیس ہی ہے. یہ حضرات رجب کے مہینے میں حبشہ گئے اور شوال تک کوئی 4 ماہ حبشہ میں رہے. شوال میں اچانک یہ جھوٹی خبر کسی طرح حبشہ میں پھیل گئی کہ مکہ کے سارے لوگ مسلمان ہو گئے ہیں. اس پر یہ حضرات بھی خوشی میں واپس مکہ تشریف لے آئے. قریب پہنچ کر معلوم ہوا کہ خبر غلط تھی, لیکن اب کرتے بھی کیا, بہت پریشان ہوئے. کسی طرح چھپ چھپا کر یا کسی کی پناہ لے کر مکہ میں داخل ہوئے. عیون العصر جلد 7 صفحہ 116, البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ 106. حبشہ کی طرف دوسری ہجرت. حبشہ سے اس واپسی پر مشرکین اور شیر ہو گئے, پھر انہوں نے اور زوروں کے ساتھ ظلم شروع کر دیا. ان حالات کو دیکھتے ہوئے حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دنوں کے بعد پھر حبشہ کی طرف ہجرت کا شوق دلایا, جس کی وجہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے 82 مرد
اور 17 عورتوں کی ایک اور جماعت تیار ہو گئی. اس بار پھر اس میں حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ اور ان کے شوہر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی تھے. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سکے چچا کے بیٹے حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی. اس بار پھر قافلہ چھپتا چھپاتا کسی طرح سمندر کے راستے سے ہوتے ہوئے حبشہ پہنچنے میں کامیاب ہو گیا. لیکن مکہ کے مشرک سرداروں کو جس وقت معلوم ہوا کہ اتنی بڑی تعداد حبشہ پہنچ گئی اور اطمینان سے وہاں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے لگ گئی ہے, وہ پھر غصے کی آگ میں پکنے لگ گئے. ان کے پیٹ میں درد شروع ہو گیا. انہوں نے پھر خاندان کے بڑے لوگوں کو بٹھایا اور صلح مشورہ کر کے اپنے دو آدمی عمر ابن العاص اور عبداللہ بن ابی ربیعہ کو کچھ قیمتی تحائف دے کر حبشہ روانہ کیا. یہ دونوں حبشہ پہنچ کر پہلے بادشاہ سے ملنے کے بجائے اس کے دربار کے کچھ عہدیداروں سے ملے. پھر انہیں یہ رشوت دے کر اور خوش کر کے ان کے آگے اپنا مقصد رکھا کہ ہمارے علاقے کے کچھ بے وقوف لوگ ہیں جنہوں نے باپ دادا کے مذہب کو چھوڑ دیا ہے اور آپ کا عیسائی مذہب بھی قبول نہیں کیا ہے بلکہ کوئی اور ہی نیا دین نکال لیا ہے. وہ ہمارے علاقے سے بھاگ کر آپ کے ملک میں آئے ہیں. ہمیں ان کے وارثوں نے بھیجا ہے کہ ہم انہیں واپس لے جائیں. برائے مہربانی آپ بادشاہ کے پاس ہماری سفارش کر دیں تاکہ وہ ان کو پکڑ پکڑ کر ہمارے حوالے کر دے. انہوں نے تو رشوت لی ہوئی تھی, وہ فوراً تیار ہو گئے. ان دونوں حضرات کی کوشش تھی کہ بادشاہ ان مسلمانوں سے ملاقات نہ کرے نہ ان کی بات سنے, کہیں اس پر بھی اس سچے دین کا اثر نہ ہو جائے. لیکن دوسرے دن درباریوں نے جس وقت ان کی ملاقات بادشاہ سے کروائی اور انہوں نے وہی باتیں اور بھی بڑھا چڑھا کر بادشاہ سے کہیں, بادشاہ نے کہا بلاؤ ان لوگوں کو تاکہ میں خود ان سے بات کر کے اصلیت معلوم کر سکوں. درباریوں نے بڑا زور لگایا کہ انہیں بلانے کی کیا ضرورت ہے, لیکن بادشاہ نے کہا کچھ لوگ ہمارے ملک میں داخل ہوتے ہیں, ہماری پناہ لیتے ہیں, ہم ایسے ہی انہیں کسی کے حوالے کر دیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مسلمانوں کو جس وقت دربار میں بلایا گیا بہت پریشان ہو گئے, ہم کیا کریں. آخرکار مشورے سے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بات کرنے کے لیے تیار کیا گیا اور فیصلہ ہوا کہ کچھ بھی ہو جائے بات وہی کہنی ہے جو خدا کے دین کے مطابق ہو. دربار میں پہنچے, شاہی طریقے کے مطابق سجدہ نہیں کیا بلکہ خالص اسلام کے طریقے سے سلام کر کے بیٹھ گئے. اس پر درباریوں نے بادشاہ کو بھڑکانے اور غصہ دلانے کی کوشش کی. بادشاہ نے خود بھی پوچھا آپ حضرات نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان ایک شخص کو پیدا فرمایا, ہم نے ان کے دین کو قبول کر لیا, انہوں نے ہمیں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے سے منع فرمایا ہے, ہم انہیں بھی اسی طرح سلام کرتے ہیں. پھر بادشاہ کے سوال پر حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام کا وہ زبردست تعارف کرایا جس کا بادشاہ کے اوپر وہی اثر ہوا جس کی توقع تھی. حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بادشاہ سلامت, ہم سارے جاہل اور نادان تھے, بتوں کو پوجتے اور مردار کھاتے تھے, طرح طرح کی بے حیائیوں میں پھنسے ہوئے تھے, رشتہ داروں سے قطع تعلقی کرتے اور پڑوسیوں کا حق کھاتے تھے, ہم میں جو بڑا تھا وہ چھوٹوں پر ظلم کرتا تھا, ہم اسی حال میں تھے کہ ہم پر اللہ رب العزت نے اپنا فضل فرمایا, ہم میں سے ہی ایک شخص کو پیغمبر بنا کر مبعوث فرمایا, جن کے خاندان اور برادری کو ہم اچھی طرح جانتے تھے ان کی سچائی امانت داری اور پاک دامنی سے بھی واقف تھے, انہوں نے ہمیں اللہ کے دین کی دعوت دی کہ ہم اللہ تعالیٰ کو ایک مانیں, ایک جانیں اور بس اسی کی عبادت کریں جن پتھروں اور بتوں کو ہمارے باپ دادا پردادا پوجا کرتے تھے ان کو بالکل چھوڑ دیں اور سچائی امانت داری اور پاک دامنی کا راستہ پکڑ لیں اور پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں, کسی کا بھی ناحق خون نہ کریں,
بے حیائی کے کاموں سے دور رہیں، یتیموں کے مال کو حفاظت سے رکھیں اور اس کو کھانے کا خیال بھی نہ کریں، کسی پاک دامن نیک آدمی پر جھوٹا بہتان نہ لگائیں، بس ایک اکیلے اللہ کی عبادت کریں، کسی کو اس کا ساتھی اور شریک نہ مانیں، نماز پڑھیں، زکات دیں۔ اسی طرح کی اور بھی بہت ساری باتیں ہیں جو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی، جن کی تفصیل حدیث اور سیرت کی کتابوں میں سند کے ساتھ موجود ہے۔ پھر فرمایا، بس انہی باتوں پر ہماری قوم ہماری دشمن ہو گئی، ہمیں طرح طرح کی تکلیفیں دینے لگ گئی، تاکہ ہم اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر پھر اسی پچھلی بے حیائی میں پھنس جائیں، تب ہم نے اپنا دیش چھوڑ دیا اور آپ کے دیش میں اس امید پر آئے کہ ہم پر ظلم نہ ہو سکے گا۔ اس پر نجاشی نے کہا، کیا تمہارے پاس اس کلام میں سے کچھ ہے جو تمہارے نبی پر نازل ہوتا ہے؟ ہمیں بھی اس میں سے کچھ سنائیے۔ اس پر حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کا شروع کا حصہ پڑھ کر سنایا، جس کے اثر سے سارے درباریوں اور بادشاہ کی آنکھوں سے آنسو کی لڑیاں جاری ہو گئیں، یہاں تک کہ بادشاہ کی داڑھی تر ہو گئی۔ تلاوت ختم ہوئی تو نجاشی نے کہا، یہ کلام اور جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے، دونوں ایک ہی نور سے نکلے ہیں، اور قریشی وفد کو صاف صاف کہہ دیا کہ میں کبھی بھی انہیں تمہارے حوالے نہیں کر سکتا، اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، جاؤ تم خوشی کے ساتھ رہو۔ باہر نکلتے نکلتے عمرو بن العاص نے کہا، کل میں ایسی بات کہوں گا کہ بادشاہ انہیں ختم ہی کر دے گا۔ دوسرے ساتھی نے کہا، ارے یہ ہمارے خاندان ہی کے تو ہیں، ایسی کوئی بات نہ کرنا۔ لیکن عمر نے کوئی بات نہیں سنی۔ دوسرے دن وہ بادشاہ کے دربار میں پھر سے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، بادشاہ سلامت، اجازت ہو تو ایک بات کہوں۔ اس نے کہا، بتاؤ کیا کہنا ہے؟ عمرو بن العاص نے کہا، باقی باتیں تو رہنے دو، لیکن یہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں بھی گستاخی کے الفاظ کہتے ہیں۔ نجاشی نے پھر سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو بلایا، وہ بہت پریشان ہو گئے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق اگر خدا کا بیٹا کہیں تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے اور ہجرت کا کوئی فائدہ ہی نہیں رہے گا، اور اگر اللہ تعالیٰ کا بندہ اور اس کا نبی کہیں جو بغیر باپ کے اللہ تعالیٰ کی خاص قدرت سے پیدا ہوئے تو بادشاہ ناراض ہو سکتا ہے۔ آخر کار فیصلہ ہوا کہ وہی بات کہنی ہے جو قرآن پاک میں نازل ہوئی۔ پھر جس وقت صحابہ کرام شاہی محل میں پہنچے، نجاشی نے پوچھا، تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہم وہی کہتے ہیں جو بات ہمارے نبی نے فرمائی، جو قرآن کریم نے کہی کہ وہ اللہ کے بندے اور اللہ کے نبی ہیں، اللہ تعالیٰ کی روح اور اس کا خاص کلمہ ہیں، یعنی اس کی خاص قدرت سے پیدا ہوئے ہیں۔ اس پر نجاشی نے زمین پر سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا، خدا کی قسم، جو کچھ مسلمانوں نے کہا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس تنکے کے برابر بھی اس سے زیادہ کچھ نہیں تھے۔ یہ سن کر کچھ درباری تو آگ بگولا ہونے لگے۔ بادشاہ نے کہا، تم چاہے کتنی ہی تیوریاں چڑھا لو، لیکن سچ یہی ہے اور میں مسلمانوں کو کسی کے حوالے نہیں کر سکتا۔ ساتھ ہی مسلمانوں سے کہا، جاؤ تم خوشی سے رہو، میں سونے کا ایک پہاڑ لے کر بھی تمہیں کوئی تکلیف نہیں دے سکتا۔ قریشی وفد نے کچھ تحفے طائف بادشاہ کو بھی دیے تھے، وہ سارے واپس دے کر کہا، یہاں سے چلے جاؤ۔ اس طرح بہت ذلت سے وہاں سے نکلے اور دانت پیستے ہوئے مکہ مکرمہ واپس آ گئے۔ سیر الصحابہ جلد 2 صفحہ 216، ابن ہشام جلد 1 صفحہ 111 تا 114۔ الحمدللہ، اس کے بعد بہت مسلمان حبشہ میں چین و سکون اور امن و آرام کے ساتھ رہتے رہے، یہاں تک کہ انہیں مدینہ منورہ کی ہجرت کے بارے میں معلوم ہو گیا۔ لیکن 24 آدمی تو آگئے جو غزوہ بدر میں بھی شامل ہوئے، باقی حضرات حبشہ میں ہی مقیم رہے۔ وہ 7 ہجری میں غزوہ خیبر کے موقع پر حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امارت میں واپس آئے۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفد کو خوب مبارک بادی دی اور حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کے ساتھ معانقہ بھی فرمایا اور فرمایا میں نہیں سمجھتا کہ مجھے حضرت جعفر کی آمد پر خوشی زیادہ ہے یا فتح خیبر پر زیادہ ہے. امام طبرانی رحمہ اللہ تعالی نے ایک حدیث بیان کی ہے کہ جس وقت حضرت جعفر رضی اللہ عنہ واپس آنے لگے نجاشی نے سب کے سفر کا خرچہ تیار کیا اور ساتھ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تحائف اور ہدیے پیش کیے. ایک آدمی کو بھی ساتھ بھیجا تاکہ خیر خرید لے کر آئے اور یہ بات بھی کہی کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس کی خبر حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دینا. ساتھ ہی یہ بھی بتانا کہ میں اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی دیتا ہوں اور اس بات کی بھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں اور میری یہ گزارش ہے کہ میری بخشش کی دعا فرمائیں. جس وقت یہ قافلہ پہنچا اور انہوں نے یہ سب باتیں بتائیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت اٹھے وضو فرمایا پھر تین بار یہ دعا فرمائی اے خدا نجاشی کی بخشش فرما اے خدا نجاشی کی بخشش فرما اے خدا نجاشی کی بخشش فرما. سیرت نبوی الذهبی 121 صفحہ. آج کی مجلس کا اسی پر اختتام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی اس مجلس کو قبولیت عطا فرمائے اور ہم سب کی بخشش کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.